اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دیکھنے اور سننے والے کو السلام علیکم۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، اگر ابھی تک بیل آئیکن پریس نہیں کیا تو بیل آئیکن کو پریس کیجئے۔ تو دوستو، آپ کی نظر کے سامنے ہے پیر سید عبد القادر باپو، جو کہ گاؤں کیڈانا کے ہے، کچھ گجرات۔ اور دوستو، ان کا ایک ویڈیو میرے چینل پر بہت وائرل ہوا ہے، جس ویڈیو میں پیر صاحب ایک گائے کو زندہ کر رہے، جو کہ ایک گائے مر رہی تھی، تو پانی پر پیر صاحب کچھ پڑھ کر دم کر رہے، اور پھر دوستو گائے اچانک کھڑی ہو جاتی ہے، جہاں پر بہت سارے لوگ کھڑے ہیں اور سبھی لوگ تماشا دیکھ رہے تھے۔ پیر صاحب نے پانی پر پڑھ کر گائے پر وہ پانی دم کیا اور گائے زندہ اور وہ گائے زندہ ہو جاتی ہے۔ دوستو، ان کا وہ ویڈیو بہت ہی وائرل ہو رہا ہے، اور بہت سارے مجھے کمنٹس آ رہے تھے کہ پیر صاحب سے ملو اور دوسرا ویڈیو بناؤ پیر صاحب کا۔ لیکن دوستو، آپ کا بھائی پیر صاحب سے مل نہیں سکا ہے، لیکن یہ ایک ویڈیو ہے جو کہ سوشل میڈیا کے ذریعے آپ کے بھائی کو ملا ہے، تو آپ کے بھائی نے سوچا کیوں نہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا جائے۔ تو دوستو، یہ ہے آپ کی نظروں کے سامنے پیر سید عبد القادر باپو جیلانی، جنہوں نے گائے کو زندہ کیا تھا۔ اور دوستو، یہ ویڈیو شاید 8 یا 10 مہینے پرانا ویڈیو ہے، اور اس ویڈیو میں دوسرے ایک پیر صاحب ہے جو کہ مالیہ کے ہے، پیر سید عبداللہ صاحب باپو، جو کہ میرے گاؤں مالیہ کے ہی ہے، ان کو میں اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ اور پیر سید عبد القادر جیلانی اور پیر سید عبداللہ صاحب باپو دونوں ہی ساتھ میں بیٹھے ہیں۔ آپ اس ویڈیو کو دوستو پورا دیکھیں۔